माल को जमा करने की, इकट्ठा करने की एक लालच पैदा हो चुकी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस लालच का यूं जिक्र फरमाया, अगर आदम के बेटे को माल की 2 वादियां मिल जाएं तो इसकी कोशिश ये नहीं होगी कि अब इन 2 को ही मैं अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर लूं, बल्कि इसकी कोशिश होगी ये 2 तो मुझे मिल गई हैं, अब मैं तीसरी वादी को भी तलाश करूं, यानी मुझे और माल मिल जाए। या फिर आप इस तरह समझें, एक बंदे की ख्वाहिश होती है कि मैं करोड़पति बन जाऊं, 1 करोड़ रुपया मुझे मिल जाए। अब वो दिन रात मेहनत करता है कि मुझे 1 करोड़ रुपया मिल जाए। जब उसे 1 करोड़ मिल जाएगा, वो इस 1 करोड़ पे गुजारा नहीं करेगा, फिर इसकी ख्वाहिश और बढ़ जाएगी कि अब मुझे दूसरा करोड़ भी मिल जाए। वो मिल जाएगा फिर भी बस नहीं, आगे आगे इंसान सोचता जाएगा, कोशिश करता जाएगा कि मुझे और मिल जाए, और मिल जाए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, आदम के बेटे का पेट अगर कोई चीज भरेगी तो वो कब्र की मट्टी है। यानी कि हुजूर के बात बयान करने का मकसद क्या है? कब्र में जाने तक इंसान की एक ही ख्वाहिश, एक ही लालच होती है, और वो ये होती है कि मेरे पास ज्यादा से ज्यादा माल आ जाए। और जब बंदा दुनिया के माल की हिर्स, लालच इस कदर करेगा, फिर बंदा बंदों के हकूक का ख्याल नहीं रखेगा। आज जितने भी हकूक तलफ किए जाते हैं, लोगों के हकूक को छीना जाता है, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है दुनिया का माल, दुनिया की लालच। इसने इस कदर इंसान को घेर रखा है कि बंदा कहता है मेरा हक तो मुझे मिलना ही मिलना है, दूसरे के हकूक को भी मैं छीन लूं और उसका जो हक है उसे ना मिले, बल्कि उसके हक का मैं खुद ही वारिस बन जाऊं। मेरे भाइयों, ये बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह ताला ने 2 किस्म के हकूक इंसान के जिम्मे लगाए हैं, एक हकूकुल्लाह और दूसरे हकूकुल इबाद। हकूकुल्लाह क्या है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, बंदों के जिम्मे अल्लाह ताला के हकूक हैं। और वो क्या हक है जो बंदों ने अदा करना है कि इबादत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की करनी है, और उस मालिक के साथ एक जर्रा बराबर भी किसी को शरीक नहीं ठहराना, एक जर्रे जितना भी शिरक नहीं करना। ये बंदों के जिम्मे हक है अल्लाह ताला का। फरमाया जब बंदे इस हक को अदा कर दें, फिर मालिक के जिम्मे भी हक है अपने बंदों का। वो क्या है? जो अल्लाह की इबादत करे, उसके साथ शिरक न करे। मालिक का ये हक है, उसे जहन्नम से आजाद फरमा देगा और उसे जन्नत का हकदार बना देगा। ये हकूकुल्लाह है जो हर इंसान ने अदा करने हैं। नमाज, रोजा, हज, कुरान की तिलावत, क़याम, रुकू, सजदा, ये सब अल्लाह के लिए अल्लाह का हक है, बंदों ने अदा करना है। लेकिन ये हकूकुल्लाह अल्लाह ताला ने मामला इतना आसान रखा है, इनमें सबसे बड़ा गुनाह शिरक है। फरमाया मेरे बंदे, अगर तूने मेरे साथ शिरक भी किया लेकिन सच्चे दिल से तौबा कर ली और पिछली जो करतूतें हैं उन पे तू शर्मिंदा हो गया, आइंदा ना करने का वादा कर लिया, फरमाया मेरे बंदे मैं तुझे माफ करके जन्नत का हकदार बना दूंगा।
یعنی کہ سب سے بڑے گناہ کی اگر کائنات کے رب نے معافی رکھی ہے تو یقیناً جو اس سے چھوٹے گناہ ہے بندہ جب بھی سچی توبہ کر لے اللہ گناہوں کو معاف بھی کر دیتے ہیں اور بندے پہ راضی ہو کر کے اس بندے کی نجات بھی فرما دیتے ہیں۔ لیکن حقوق العباد کا جو معاملہ ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس سے مختلف رکھا ہے۔ فرمایا یہ معافی سے نہیں کہ بندہ کسی کا حق مارے، آ کر کے نماز پڑھے، نماز کے بعد اللہ سے معافی مانگے کہ دوبارہ میں ایسا نہیں کروں گا۔ فرمایا یہ حقوق ایسے معاف نہیں ہوتے، یہ حق تب ہی معاف ہوگا جس کا حق چھینا، جس کا حق مارا، جب تک اس سے معاملہ کلیئر نہیں کیا جائے گا۔ حقوق العباد والا معاملہ اتنا زیادہ اہم معاملہ ہے، اتنا سنجیدہ معاملہ ہے، اتنا سخت معاملہ ہے۔ فرمایا جب تک بندوں کے حقوق کو کلیئر نہیں کیا جائے گا تب تلک بندہ اللہ کی جنت میں نہیں جا سکے گا۔ آج ہم نماز روزے پہ بڑی توجہ دیتے ہیں اور لوگ بھی مثالیں دیتے ہیں، فلاں 5 وقت کا نمازی ہے، فلاں نے اتنے عمرے کر لیے، اتنی حجیں کر لیں، اب وہ حاجی نہیں بلکہ الحاج بن چکا ہے۔ کیا بندوں کے ساتھ اس کا معاملہ کلیئر ہے؟ اگر تو بندوں کے ساتھ معاملہ درست ہے تو یقیناً اس کی نمازیں بھی اس کے کام آئیں گی، اس کے روزے، اس کی حجیں، اس کی زکاتیں اس کے کام آئیں گی۔ لیکن اگر بندوں کے ساتھ معاملہ درست نہیں، اللہ کی خالص کی ہوئی عبادت، اللہ کے لیے کی ہوئی عبادت بھی بندے کو اللہ کی جنت میں ہرگز نہیں لے جا سکتی۔ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے بندوں کے ذمے بندوں کے حقوق رکھے ہیں۔ حقوق العباد میں جو سب سے پہلے ہمارے ذمے حقوق ہیں وہ جناب سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقوق ہیں۔ اسی طرح پھر ہمارے والدین کے حقوق بھی ہمارے ذمے ہیں، اور والدین کے ذمے اولاد کے حقوق ہیں، خاوند کے ذمے بیوی کے حقوق ہیں، بیوی کے ذمے خاوند کے حقوق ہیں، اسی طرح مہمانوں کے بھی حقوق ہیں۔ حقوق العباد میں پڑوسیوں کے بھی حقوق ہیں، حقوق العباد میں بھائیوں کے بھی حقوق ہیں، حقوق العباد میں بہنوں کے بھی حقوق ہیں، حقوق العباد میں تمام مسلمانوں کے بھی حقوق ہیں۔ اور وہ کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر مسلمان کے ذمے دوسرے مسلمان بھائی کے 6 حقوق ہیں جنہیں مسلمان نے ہر صورت میں ادا کرنا ہے۔ پہلا حق فرمایا مسلمان سلام کہے، دوسرے کو چاہیے اپنے بھائی کے سلام کا جواب دے، تکبر نہ کرے، اپنے بڑے ہونے پہ فخر نہ کرے، بلکہ عاجزی اختیار کرے، انکساری کے ساتھ اپنے بھائی کا جو سلام ہے، جو اس نے تحفہ پیش کیا ہے، اس سے بڑھ کر کے اسے جواب دے۔ اس نے السلام علیکم کہا ہے، یہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اچھے انداز میں اس کا جواب دے۔ دوسرا حق، جب مسلمان دعوت دے اس کی دعوت کو قبول کرے۔ تیسرا حق، جب اسے چھینک آئے، جسے چھینک آئے گی وہ کہے گا الحمدللہ۔ سننے والے کا یہ حق ہے سننے کے بعد کہ یرحمک اللہ، اور جسے چھینک آئی ہے وہ پھر سے کہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ اور چوتھا حق نبی علیہ السلام نے فرمایا جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے بھی پسند کرے۔ پانچواں حق نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اگر کوئی مسلمان بھائی بیمار ہو جائے، دوسرے مسلمان کو چاہیے اس کی بیمار پرسی کرے،
اور چھٹا حق نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب مسلمان بھائی فوت ہو جائے دوسرے مسلمان کو چاہیے کہ اپنے بھائی کی نماز جنازہ ادا کرے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اور بھی بندوں کے حقوق بندوں کے ذمے لگائے ہیں۔ اگر ایک ایک حقدار کے حق کا ذکر کیا جائے بات طویل ہو جائے گی، لیکن ان تمام حقوق کو نہ ادا کرنے کی جو اللہ تعالیٰ نے سزا رکھی ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہم اس معاملے میں غفلت نہ برتیں، بلکہ حق والوں کے جو حقوق ہیں ہم انہیں ادا کرنے والے بن جائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، مسلم شریف میں حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تودن الحقوق الى اہلها یوم القیامہ، فرمایا جب قیامت کا دن آئے گا دنیا میں جس نے اپنے بھائی کے حقوق کو چھینا ہوگا کل قیامت والا دن عدل والا دن ہوگا، انصاف والا دن ہوگا۔ اللہ تعالی اس بندے کے جو حقوق دنیا میں چھینے گئے تھے چھیننے والے بندے سے اس بندے کو لے کر کے دیں گے۔ اور قیامت کا دن کیسا دن ہوگا؟ فرمایا بندے تو بندے رہ گئے، قیامت والے دن جانوروں کے درمیان عدل ہوگا، ان کے درمیان انصاف ہوگا۔ حالانکہ یہ جنت جہنم یہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنائی ہے، لیکن قیامت کے دن کا جو عدل ہے وہ جانوروں کے متعلق بھی ہوگا۔ کیوں ہوگا؟ ہمیں سمجھانے کے لیے کہ جس دن جانوروں کے درمیان عدل و انصاف ہوگا جنہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہمارے لیے ہماری غذا کے لیے ہماری سواری کے لیے ہماری سہولت کے لیے پیدا کیا، جب ان کے درمیان عدل و انصاف ہوگا تو بندوں کے معاملوں کو بندوں کے معاملات کو کیوں نہیں کلیئر کیا جائے گا؟ اور انصاف کا کیا عالم ہوگا، عدل کا کیا عالم ہوگا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حتی یقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء، فرمایا دنیا میں ایک ایسی بکری جس کے سینگ تھے اس نے دنیا میں ٹکر ماری کسے؟ بغیر سینگوں والی بکری کو۔ فرمایا قیامت کا دن ایسا عدل و انصاف والا دن ہوگا جس کے دنیا میں سینگ نہیں اسے سینگ دے دیے جائیں گے، اور جو بغیر سینگ کے بکری تھی اسے سینگ دے کر کے اس سینگوں والی بکری کو بغیر سینگوں کے اٹھا کر کے ان دونوں کے بدلے کو برابر کیا جائے گا، اور اس کے بعد انہیں فوراً ختم کر دیا جائے گا۔ جب آپس میں حقوق کو طلب کرنے والے لوگ یہ کیفیت دیکھیں گے کہ جانوروں کو اٹھا کر کے ان کے درمیان عدل و انصاف کو کائنات کے رب نے قائم کیا اور قائم کرنے کے بعد انہیں ختم کر دیا، وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، کافر کے دل میں فوراً خیال آئے گا کاش آج میں مٹی بن جاتا، جس طرح ان جانوروں کے حساب کتاب کے بعد انہیں ختم کر دیا گیا میں بھی مٹی بن جاتا، مجھ سے حساب کتاب نہ ہوتا، یہ جنت اور جہنم کا فیصلہ نہ ہوتا، بلکہ مجھے ویسے ہی ختم کر دیا جاتا۔ بندے کو بتایا جائے گا بندے ختم تجھے نہیں کیا جائے گا، جو تو نے دنیا میں کیا اس کے مطابق آج تیرے اور ان حقوق والوں کے درمیان جزا اور سزا قائم کی جائے گی۔ میرے بھائیوں وہ کیسا ہی لمحہ ہوگا، میرے پاک پیغمبر جناب
सय्यिदिना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, मन कानत लहू मज़लिमतुन लि अखीही मिन इर्ज़िही औ शैइन फलयतहल्ललहु मिनहुल यौम। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस बंदे ने किसी पे जुल्म किया है या किसी का हक छीना है, उसे चाहिए इस दुनिया में ही उस मामले को क्लियर कर ले। जिसके साथ इसका मामला है उसे चाहिए दुनिया में ही अपने मामले को हल कर ले। फरमाया वगरना क्या होगा, कल क़यामत का दिन आएगा, बंदा उठाया जाएगा, न इसके पास दिरहम होंगे, न दिनार होंगे, न दुनिया का माल होगा, न दुनिया की दौलत होगी, लेकिन हकूक लेने वाले आएंगे, तब तक बंदा जन्नत में नहीं जा सकेगा जब तक ये बंदा इनके मामलात को क्लियर नहीं करेगा। एक दिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मिसाल दे करके अपने सहाबाए किराम को समझाया, सहाबा को भी समझाया, पूरी उम्मत को भी तालीम दी। नबी अलैहिस्सलाम ने सवाल किया, मेरे सहाबा अतदरून मल मुफलिस, क्या तुम जानते हो मुफलिस आदमी कौन है, गरीब आदमी कौन है, कंगाल आदमी कौन है? सहाबाए किराम के जहन में फौरन इस सवाल का जवाब आया, अल्लाह के रसूल मुफलिस वही होगा ना, गरीब वही होगा जिसके पास न दिरहम न दिनार न दौलत न रुपया न जमा पूंजी न सोना न चांदी न हीरे न जवाहरात न उसके पास जमीनें न इतना माल न दौलत। अल्लाह के रसूल वही मुफलिस है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे सहाबा आप तो समझते हैं कि मुफलिस वो है जिसके पास दुनिया का माल नहीं, और यकीनन हम भी गरीब उसे ही समझते हैं जिसके पास दुनिया का माल नहीं। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नल मुफलिस मिन उम्मती मन याती यौमल क़ियामा, मेरी उम्मत का मुफलिस, मेरी उम्मत का गरीब, मेरी उम्मत का कंगाल वो इंसान है जो क़ियामत वाले दिन आएगा। और क्या लेके आएगा? फरमाया बिस्सलातिन व सियामिन व ज़कातिन, ये नमाजें लेकर के आएगा, रोजे लेकर के आएगा, ज़कातें लेकर के आएगा। अब ये इबादतें ऐसी इबादतें हैं जो बंदे को अल्लाह की जन्नत में ले जाया करती हैं, लेकिन इन इबादतों के बावजूद, नमाजों के बावजूद, रोजों के बावजूद, ज़कातों के बावजूद नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस बंदे ने नमाजों के साथ साथ क्या किया होगा, रोजों के साथ साथ इस बंदे ने और क्या किया होगा, ज़कात को अदा करने के साथ इस बंदे ने और क्या किया होगा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़द शतम हाज़ा व क़ज़फ़ हाज़ा व अकल माल हाज़ा फसफ़क दम हाज़ा व ज़रब हाज़ा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसने नमाजें पढ़ने के साथ साथ लोगों को गालियां भी निकाली होंगी, व क़ज़फ़ हाज़ा, लोगों पे बहुतान तोहमतें भी लगाई होंगी, वह अकल माला हाजा, नाजायज तरीके के साथ लोगों के माल को भी खाया होगा, फसफा का दम हाजा, लोगों का खून भी बहाया होगा। फरमाया वह शतम हाजा, इसी तरीके के साथ वह ज़रब हाजा, इसने लोगों पे जुल्म ज्यादती भी किया होगा, लोगों को मारा भी होगा। फरमाया अब क्या होगा, एक तरफ इसकी नमाजें, दूसरी तरफ लोगों पे किया हुआ जुल्म, लोगों के साथ की हुई ज़ियादतियां। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अब क्या होगा, ये बंदा भी अल्लाह के सामने, जिसके इस बंदे ने हकूक छीने, वो लोग भी अल्लाह के सामने। अल्लाह फरमाएंगे अब इनके हिसाब को बराबर किया जाएगा। जो हकूक इसने दुनिया में छीने हैं, वो हकूक इन हक वालों को, हकदारों को दिए जाएंगे। कैसे दिए जाएंगे मेरे भाइयों?
क़यामत के दिन की करेंसी, ये रुपया पैसा, ये दिरहम दिनार, ये डॉलर, ये रियाल, ये पौंड, ये यूरो, ये करेंसियां इंसान के पास नहीं होंगी। सोना चांदी जिन प्लाटों पे कब्जे किए वो प्लाट इंसान के पास नहीं होंगे। क़यामत वाले दिन सिर्फ एक ही करेंसी होगी और वो नेक अमाल वाली करेंसी होगी। अब क्या होगा? इन हकदारों के हकूक कैसे दिए जाएंगे? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये नमाजों के साथ आया था, रोजों के साथ आया था, ज़कात के साथ आया था। इसकी नेकियां उनको दे दी जाएंगी जिनके साथ दुनिया में जुल्म करता रहा, ज़्यादतियां करता रहा, जिनके हकूक छीनता रहा। अब ये सारी इसकी नमाजें, रोजे, हज्जें, ज़कातें इनको दे दी जाएंगी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हत्ता कि इस बंदे ने दुनिया पे ऐसे हकूक छीने होंगे कि इसका नेकियों वाला जो खजाना है, नेकियों वाला जो अकाउंट है, वो बिल्कुल खाली हो जाएगा। अल्लाह के रसूल, जब नेकियां खत्म हो जाएंगी, हक वाले अभी बाकी खड़े होंगे, फिर क्या होगा? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो अदल का दिन होगा, इंसाफ का दिन होगा। अब अल्लाह इन दोनों के दरमियान अदल इंसाफ को कैसे कायम करेंगे? पहले इसकी नेकियां उठाई, हकदारों को दे दी। अब नेकियां खत्म हो गई, अल्लाह जो हकदार हैं उनके गुनाहों को उठाएंगे, इस बंदे के ऊपर डाल देंगे। जिस बंदे ने दुनिया में हकूकुल इबाद का ख्याल नहीं रखा होगा, अब नेकियों वाला अकाउंट, नेकियों वाला खजाना खाली हो गया। अपने गुनाह तो किया, लोगों के गुनाहों का बोझ भी इसके सर पे आ गया। नतीजा क्या निकला? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुम्मा तुरिहा फिन्नार, फिर इस बंदे को पकड़ करके जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। ये कौन सा बंदा जो नमाजें लेके आएगा, ज़कातें लेकर के आएगा, हज्जें लेकर के आएगा, रोजे लेकर के आएगा, लेकिन हकूकुल इबाद का इस बंदे ने ख्याल ही नहीं रखा। इस वजह से इस बंदे को जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। मेरे भाइयों, आप क्या सोचते हैं? हमने किसी का हक खा लिया, किसी से रिश्वत ले ली, किसी के माल पे कब्जा कर लिया, किसी के प्लाट पे कब्जा कर लिया, बहनों ने हक मांगा, उन्हें हक ना दिया, भाइयों के हकूक भी छीन ले, ना माँ के हक का ख्याल रखा, ना बाप के हक का ख्याल रखा, ना औलाद के हक का ख्याल रखा। आप क्या समझते हैं इससे दुनिया बेहतर हो जाएगी? अल्लाह की कसम, दुनिया बेहतर नहीं होगी, बल्कि दुनिया भी बर्बाद होगी, साथ साथ आखिरत भी बर्बाद होगी। और सिर्फ आखिरत ही बर्बाद नहीं होगी, दुनिया में लोगों के हकूक को छीनने वाला कब्र में आराम से नहीं सो सकेगा। नबी अलैहिस्सलाम कब्रिस्तान से गुजरे, नबी अलैहिस्सलाम को दिखाया गया, दो कब्रों वाले हैं, उन्हें अजाब हो रहा है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वमा युअज़्ज़िबानि मिन कबीर, मेरे सहाबा, इन्हें किसी बड़े गुनाह की वजह से अजाब नहीं हो रहा। बड़े गुनाह का मतलब ये नहीं कि ये कबीरा गुनाह नहीं थे, बड़े का मतलब ये है कि जिन गुनाहों को हम मामूली समझते हैं, जिन गुनाहों को हम बड़ा नहीं समझते, रोजाना हम वो गुनाह करते हैं। फरमाया, इन गुनाहों की वजह से इन बंदों को कब्र में अजाब हो रहा है। अल्लाह के रसूल, वो कौन से गुनाह हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इनमें एक बंदा जो पेशाब के छींटों से बचा नहीं करता था, जब पेशाब करने बैठता एहतियात नहीं करता था। आज के नौजवान को कहें नमाज पढ़, कहता मौलवी साहब नमाज कैसे पढ़ूं, मेरे तो कपड़े खराब हैं। तूने कलमा नबी का पढ़ा, क्या नापाक रहने के लिए पढ़ा था? क्या कपड़ों को नापाक रखने के लिए पढ़ा था? और अगर वाकई खराब है
کیا تو نہیں جانتا ان کپڑوں کو ہمیشہ خراب رکھنا اور پیشاب کے معاملے میں چھینٹوں سے نہ بچنا، بے احتیاطی کرنا، یہ قبر میں سکون نہیں آنے دے گا بلکہ قبر میں عذاب کا، سزا کا، اور قبر میں انسان کو سختی کا یہ سبب بن جائے گا۔ فرمایا دوسرے بندے کا گناہ کیا تھا؟ یہ چغلی کو گناہ ہی نہیں سمجھتا تھا، لوگوں کے گلے، لوگوں کی غیبتیں، کسی کی بات چڑھ گئی، اور بعض اوقات اس طرح ہوتا بندہ خود چغلی نہیں کرتا لیکن دوسرے بندے سے چغلی بڑے شوق سے سنتا ہے اور بڑے جناب چسکے لے لے کے سنتا ہے، بھی بتا کیسے ہوا، کیا ہوا، لوگوں کی غیبتیں، لوگوں کی چغلیاں۔ میرے بھائیوں یہ بہت گندا گناہ ہے، اور کئی لوگ ڈرتے بھی ہیں، پھر کہتے ہیں اچھا اللہ تعالیٰ معاف کرے، گل دسنی تے نہیں سی، چلو تو انو دس ہی دینے یا۔ میرے بھائیوں اس طرح معاف نہیں ہوگا، کسی بھائی کی غیبت، چغلی تب تک معاف نہیں ہوگی جب تک جس کی چغلی کی ہے اس بندے سے جا کر کے معافی نہ مانگی جائے۔ یہ حقوق العباد ہیں میرے بھائیوں، ان حقوق العباد کی وجہ سے قبر میں عذاب ہو رہا ہے چغلی کرنے والے کو۔ جب چغلی کرنے والے کو قبر میں سزا مل رہی ہے، کسی کو قتل کرنے والا، کسی کو گالی نکالنے والا، کسی پہ بہتان لگانے والا، کسی کی عزت لوٹنے والا، کسی کی عزت کو برباد کرنے والا بندہ، بتلائیں قبر میں کیسے آرام سے سو سکتا ہے؟ میرے بھائیوں ان حقوق کا خیال رکھنا ہوگا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کسی کا حق نہیں مارنا، یہ حق مارنا یہ بڑے ظلم والی بات ہے، اور یہ بہت بڑا ظلم ہے، ظلم ہی ہے نا کہ کسی کے حق کو مارنا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامہ، فرمایا ظلم سے بچیے، یہ جو ظلم ہے نا قیامت والے دن صرف ظلم ہی نہیں رہے گا بلکہ یہ ظلم انسان کے لیے کل قیامت والے دن اللہ اندھیروں میں تبدیل کر دیں گے۔ جب انسان پل صراط پہ جائے گا، پل صراط بال سے زیادہ بریک اور تلوار سے زیادہ تیز، اور اس پہ کیا ہوگا، حقوق لینے والے بھی کھڑے ہوں گے۔ بندہ جب اس پل صراط پہ چڑھے گا، جس بندے نے کسی کے حق دینا ہوا، جس بندے نے کسی کا حق مارا ہوا، اسے کاٹ کر کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ فرمایا یہاں تو روشنی کی ضرورت تھی، یہاں تو بندے کو نور کی ضرورت تھی، لیکن اس بندے نے خود ہی اپنے لیے روشنی کو بجھا دیا، نور کو ختم کر دیا۔ بلکہ کیا ہوا، فرمایا اس نے ظلم کیا، اس نے سمجھا میں نے بس ظلم ہی کیا۔ فرمایا ظلمات یوم القیامہ، اس کا جو ظلم ہے قیامت والے دن اللہ اندھیروں میں تبدیل کر دے گا۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا واتقوا الشح، اسی طرح شح سے بچنا ہے۔ میرے بھائیوں ایک بخل ہوتا ہے، ایک شح ہوتا ہے۔ بخل کنجوسی کو کہا کرتے ہیں، لیکن جو شح ہے وہ کیا ہے، بندہ کنجوس بھی ہو ساتھ ساتھ لالچی بھی ہو۔ فرمایا فَإِنَّ الشُّحَ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، فرمایا تم سے جو پہلے والے لوگ تھے انہیں کنجوسی نے، لالچ نے ہلاک کر دیا۔ کنجوس بھی تھے ساتھ ساتھ لالچ بھی کرتے تھے، دوسرے کا حق دوسرے کے پاس نہ رہے بلکہ میرے پاس آ جائے۔ میرے بھائیوں کسی مظلوم پہ ظلم نہ کیا کریں، کسی بھی بھائی پہ ظلم نہ کیا کریں۔ اللہ کی قسم یہ ظلم قیامت والے دن اندھیروں میں تبدیل ہوں گے، اور دنیا میں بھی اللہ تعالی نے اس کی سزا رکھی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مظلوم کی جو بد دعا ہے نا، اس کے اور اللہ کے عرش کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں۔ ادھر سے مظلوم کی زبان سے بد دعا نکلتی ہے، ادھر سیدھی یہ بد دعا اللہ کے عرش پہ جا پہنچتی ہے۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ، صحیح مسلم میں ہے، مدینہ منورہ میں ایک عورت نے ان پہ دعویٰ کر دیا کہ سعید بن زید نے میرے مکان پہ قبضہ کیے رکھا ہے، میرے مکان پہ قبضہ کر رکھا ہے۔ حضرت سعید بن زید کو
عدالت میں بلایا گیا، لیکن یہ عدالت میں جانے کی بجائے پتہ کیا کہتے ہیں کہ مدینے کا بچہ بچہ جانتا ہے سعید نے اس عورت کے مکان پہ قبضہ نہیں کیا، کیونکہ جانتے ہیں یہ سعید بن زید کون ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہنوئی ہیں۔ انہی کی وجہ سے قرآن سن کر کے حضرت عمر اسلام لے کر کے آئے۔ حضرت عمر بھی عشرہ مبشرہ میں، سعید بن زید بھی عشرہ مبشرہ میں، حضور نے دنیا میں جنت کی بشارت دی۔ اتنے عظیم انسان سوچا کیسے جا سکتا ہے کسی کے پلاٹ پہ، کسی کے مکان پہ قبضہ کرے؟ جب انہیں بلایا گیا، سعید کیا آپ نے ایسا کیا ہے؟ حضرت سعید بن زید نے یہ نہیں کہا میں نے کیا یا نہیں کیا، بلکہ پیغمبر کی حدیث سنائی، کہا میرے نبی نے فرمایا جس نے کسی کی ایک بلشت زمین پہ قبضہ کیا، کل قیامت کا دن ہوگا، ساتوں زمینوں کا توق بنا کر کے اس بندے کے گلے میں لٹکا دیا جائے گا۔ ساری دنیا دیکھے گی، دنیا میں آنے والے سارے لوگ قیامت والے دن دیکھیں گے۔ یہ وہ بدبخت انسان ہے جس نے دنیا پہ کسی کی زمین پہ صرف ایک بلشت قبضہ کیا تھا۔ حدیث سنا دی سعید بن زید نے۔ سنانے کا مقصد کیا ہے کہ جب میرے نبی نے ایک بلشت زمین پہ قبضہ کرنے کی اتنی سخت سزا بیان کی ہے، او بہنوں کے حصہ نہ دینے والوں اور کہنے والوں مجھے بہن نے معاف کر دیا، بہن مجھ سے مانگتی نہیں، بہن مجھ سے سوال نہیں کرتی۔ قرآن نے کہا نصیب مفروضہ، یہ حصے اللہ نے فرض کیے ہیں، جسے اللہ فرض کرے تو کون ہوتا ہے معاف کروانے والا؟ بہن کون ہوتی ہے معاف کرنے والی؟ یہ تو کائنات کے رب نے فرض کیے ہیں۔ بلکہ میرے نبی نے کہا مرنے والے نے اگر وصیت کرنی ہے نا، وہ مال کے تیسرے حصے سے زیادہ وصیت بھی نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ اس لیے نہیں کر سکتا جس کا حصہ اسے ملے، کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو، نہ بھائی بھائی سے زیادتی کرے، نہ بھائی بہن سے زیادتی کرے، کسی سے زیادتی نہ ہو، نہ بچے سے زیادتی ہو، نہ یتیم سے زیادتی ہو، نہ مرنے والے کی اولاد سے زیادتی ہو، نہ اس کے بھائیوں سے زیادتی ہو۔ فرمایا جس نے کسی کی زمین پہ ایک بلشت قبضہ کیا، قیامت کا دن ہوگا، ساتوں زمینوں کا توق بنا کے اس کے گلے میں ہار کی صورت میں لٹکا دیا جائے گا اور بتایا جائے گا یہ وہ بدبخت انسان ہے جو دنیا پہ لوگوں کی زمینوں پہ قبضے کر کے اپنے آپ کو بڑا بدماش سمجھا کرتا تھا۔ حضرت سعید بن زید نے صرف یہ حدیث ان تک پہنچا دی، کہا میں نے عدالت میں نہیں جانا۔ اگر اس نے کہا ہے ٹھیک ہے آپ پلاٹ اسے دے دیں، یہ مکان اسے دے دیں، مکان اس بی بی کو دے دیا گیا۔ اب سعید بن زید نے کہا اے اللہ تو جانتا ہے میں نے اس عورت کے مکان پہ قبضہ نہیں کیا، یہ مکان میرا ہے۔ عورت نے دعویٰ کیا، عدالت میں کیس کیا، کیس کر کے چرب زبانی کے ساتھ اس نے میرے مکان پہ قبضہ کر لیا۔ اللہ میں تجھ سے دو دعائیں کرتا ہوں، پہلی دعا یہ ہے اس عورت کو اس کی زندگی میں اندھا کر دے۔ اللہ دوسری دعا میں یہ کرتا ہوں اس مکان کو ہی اس عورت کی قبر بنا دے۔ حضرات گرامی پھر کیا ہوا؟ اس نے ناجائز کیس کر کے مکان تو حاصل کر لیا، حضرت سعید نے حق پہ ہونے کے باوجود جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے مکان اسے دے دیا، لیکن کچھ ہی دن گزرے یہ اندھی ہو گئی، اب لاٹھی پکڑ پکڑ کے چلتی ہے، اسی مکان میں یہ لاٹھی
पकड़ पकड़ के, लाठी टेक टेक के, अंधी हो करके ये चला करती है। लोग पूछते तू तो बिल्कुल ठीक थी, देखा करती थी, आज अंधी कैसे हो गई? ये कहने लगी लोगों, किसी पे जुल्म न करना, किसी से ज्यादती न करना, किसी के माल पे कब्जा न करना। मैंने जुल्म किया, ज्यादती की, मजलूम की दुआ अल्लाह किस कदर सुनते हैं। मैं अंधी इसलिए हुई हूं, मुझे मोहम्मद के सहाबी की बद्दुआ लग गई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरी दुआ की थी, अल्लाह इस मकाम को, इस बीबी की कब्र में तब्दील कर दे। ये अंधी होगी, इसे नजर तो आता नहीं था। इसी मकान में एक कुआं था, एक दिन ये चल रही थी, कुएं में गिरी, गिर करके मर गई। लोगों ने ऊपर मट्टी डाल दी। ये बीबी झूठी थी, इसे मजलूम की बद्दुआ लग गई है। मेरे भाइयों, किसी पे जुल्म न करना, किसी के माल पे नजायज कब्जा न करना। हकूकुल इबाद का मामला बड़ा ही संजीदा मामला है। इस मामले में अल्लाह से डरते रहिए। लोगों के हकूक ना तो छीनिए और ना ही छीनने की कोशिश कीजिए, बल्कि दुनिया में ही हकूक वालों को हकूक लौटा दीजिए, वगरना कल क़यामत वाले दिन ये हकूक की अदायगी जो हमने नहीं की होगी, ये हमें जन्नत में नहीं जाने दी गई बल्कि जहन्नम में जाने का सबब बन जाएगी। अल्लाह ताला मुझमें सबको इन बातों पे अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।